अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। और मुझे पूरा यकीन है कि कल 15 शबान का दिन और उसकी रात आपके लिए सबसे बेहतरीन रात और दिन गुजरा होगा। बहुत सी वीडियोस आपके साथ शेयर की थी मैंने 15 शबान की इबादत को लेके, शब बारात की इबादत को लेके, इसके रोज़े को लेके, और मुझे यकीन है कि आपने भरपूर फ़ायदा उठाया होगा। आपने वो तमाम अमल किए होंगे जो मैंने आपके साथ शेयर किए थे। और मैं आप सबके साथ ये बात शेयर करना चाहूंगी कि जिन जिन ने भी मुझे जिन जिन लोगों ने भी मुझे मैसेजेस किए थे इंस्टाग्राम के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर, उन सब लोगों के लिए मैंने अल्हम्दुलिल्लाह नाम लेकर दुआ की है। यही रीजन है कि मैंने 15 शबान को कल यानी दोबारा से वीडियो नहीं चढ़ाई। मुझे 14 शबान तक भी मैसेजेस आ रहे थे कि आप ये एक आखिरी वीडियो 15 शबान के ऊपर और जो है वो अपलोड कर दें, लेकिन मैंने सबके साथ जो है ना वो माजरत की और मैंने यही कहा कि कल कोई वीडियो नहीं आएगी। उसकी रीजन ये है कि कल मेरा सारा दिन जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ इबादत में गुजरने वाला है। और इसके अलावा मैंने पूरी एक लिस्ट तैयार करनी थी उन लोगों की जिन्होंने मुझसे दुआ के लिए कहा था, यूट्यूब पर भी और इंस्टाग्राम के लिए भी, क्योंकि मैंने अपनी तरफ से अपना फर्ज पूरा कर दिया था। मैंने वीडियोस में सब कुछ डिटेल के साथ बता दिया था और इसके अलावा मजीद कुछ कहने को बाकी नहीं था। तो आप सब इस बात की तसल्ली रखिए कि मैंने आप सबके नाम लेकर दुआएं की हैं और इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि आप सबने मेरे लिए भी दुआ की होगी, क्योंकि हर इंसान को दुआ की ज़रूरत होती है। अल्लाह हम सब की इबादत को कबूल करे, हमारी 15 शबान की ख़ास इबादत को अल्लाह ताला कबूल करे, हमें उसका अजर दे, सवाब दे और हमारे जो मामलात हैं उनको दुरुस्त कर दे, इंशाल्लाह आमीन। कुछ दिन पहले मेरे साथ एक खातून ने अपना तहज्जुद का एक वाक़या शेयर किया कि किस तरह तहज्जुद ने उनकी ज़िंदगी बदल कर रख दी। वो मैसेज इतना इंस्पायरिंग था कि मेरे मुझसे रहा नहीं गया। यानी मैं चाह रही थी कि मैं जल्द से जल्द वो मिरेकल जो है, जो वो उनके साथ जितना भी वाक़या हुआ है वो मैं आपके साथ शेयर करूँ लाज़मी। इसीलिए ये आज मैंने वीडियो ख़ास तौर पे तहज्जुद के लिए बनाई है और मैं वो आपके साथ शेयर करूँगी पूरी की पूरी स्टोरी जो उन खातून के साथ तहज्जुद की वज़ह से जो उनकी ज़िंदगी में पॉज़िटिव चेंजेज़ आए, उनके मसाइल हल हुए। और मैं चाहती हूँ कि आप भी वो स्टोरी सुने, आप भी उनकी वो मिरेकल स्टोरी सुने, ताकि आपका ईमान जो है वो पुख्ता हो, आपको तहज्जुद पर जो यकीन है वो मज़ीद पक्का हो जाए। और एक और बात मैं यहाँ पे क्लियर कर दूँ कि याद रखिए, तहज्जुद की तौफ़ीक सिर्फ़ उसी इंसान को होती है जिसे अल्लाह ताला ने चूज़ किया होता है, जिसे अल्लाह ताला चुन लेता है कि ये इंसान तहज्जुद पढ़ेगा, मेरी इबादत करेगा। हर इंसान को, हर मुसलमान को तहज्जुद की तौफ़ीक अल्लाह ताला नहीं देता। वो लोग खुशकिस्मत होते हैं जो ये फैसला करते हैं कि वो तहज्जुद पढ़ेंगे। एक सहाबी ने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि सबसे अफजल नमाज कौन सी है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामुल लैल यानी तहज्जुद जो है वो सबसे अफजल नमाज है, क्योंकि इस नमाज को पढ़ने वाला इंसान बहुत खास होता है, वो अल्लाह ताला के सबसे करीब होता है। इसी अल्लाह ताला उसे ये बिशारत, ये तौफीक अता फरमाते हैं कि वो तहज्जुद पढ़े उस वक्त जिस वक्त तमाम मुसलमान सोए पड़े होते हैं। ये जो खातून जिनका वाकया मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ, इन खातून को मैंने तकरीबन कोई 6 महीने पहले कहा था कि आप तहज्जुद पढ़ना शुरू करें और इसके साथ सूरह बकरा की तिलावत स्टार्ट करें। और अल्हम्दुलिल्लाह इन्हें 6 महीने के बाद इसके रिजल्ट्स मिल गए। तो सबसे पहले जो है मैं आपके साथ इनकी स्टोरी शेयर करती हूँ कि इनका मसला क्या था। इनकी शादी को तकरीबन जो है वो 1 साल हुआ जा रहा है और जब इनकी शादी हुई थी तो जस्ट आफ्टर 28 डेज़ यानी 28 दिन के बाद इनके हस्बैंड जो थे वो दूसरे मुल्क चले गए थे, क्योंकि वो वहाँ पे जॉब करते थे और इन्हें पीछे से यहाँ पे रहना पड़ा ये कहकर कि जल्द ही तुम्हें भी वीज़ा जो है वो दिलवा कर तो बुला लिया जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। तकरीबन 4 महीने गुज़र गए, लेकिन ना तो इनका वीज़ा आया और ना ही जो है वो इनका कोई सोर्स बन रहा था कि ये किसी तरह बाहर जा सकेंगी। सो होना ये शुरू हो गया कि आहिस्ता-आहिस्ता जो इनके इन-लॉज़ हैं, इनका रवैया पीछे से हस्बैंड के पीछे से बहुत ख़राब होना शुरू हो गया। वो कहती है मैं सारा-सारा दिन घर के काम करती थी और मेरी जो सास हैं, इसके अलावा जो मेरी नंद है, एक देवर भी था इनका, तो कहने लगी कि मैं सारा दिन सिर्फ़ उनके काम करती थी, इसके अलावा मैं उनसे बातें भी सुनती थी। यानी वो मुझे कुछ ना कुछ कहते रहते थे और मुझे फिर ये भी अंदाज़ा हुआ कि वो सिर्फ़ मेरे साथ ही बुरा सलूक नहीं कर रहे, वो मेरे हस्बैंड को भी मेरे खिलाफ भड़काते हैं। यानी जो अब्रॉड हस्बैंड था, उसको ये गलत बातें बताते थे इनकी वाइफ से रिलेटेड। सिर्फ़ इतना ही नहीं बल्कि इनकी किरदार कशी भी की। ये भी कहना शुरू कर दिया कि वो तुम्हारे पीछे से ऐसे-ऐसे गैर मर्दों के साथ बातें करती है और भी बहुत सारी बातें जो मैं यहाँ पे ऑन स्क्रीन आपको नहीं बता सकती कि वो और क्या कुछ कहते थे। सो वही नतीजा निकला जैसा होता है कि हस्बैंड जो है वो इनसे बदगुमान हो गए।
اور پھر وہ وقت آیا کہ جب ان کے ہسبینڈ ان کو کال تک نہیں کرتے تھے، یعنی گھر کے باقی لوگوں سے بات کرتے تھے، صرف ان سے نہیں کرتے تھے، اور جو پیسے بھی ان کو بھیجتے تھے، خرچہ وغیرہ بھیجتے تھے، وہ بھی بند کر دیا، وہ بھی صرف جو ہے وہ ان کے جو سسرال والے تھے ان کو بھیجتے تھے، ان کی مدر ان لا کو بھیجتے تھے، اس کے علاوہ ان کو کچھ بھی نہیں بھیجتے تھے، نہ ان سے بات کرتے تھے، اور یہ بہت زیادہ پریشان ہو گئی تھی اس چیز کو لے کر۔ تو انہوں نے مجھ سے پھر اپنی پرابلم جو ہے وہ شیئر کی اور کہا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے۔ سو میں نے انہیں کہا کہ آپ تہجد سٹارٹ کریں، آپ سب کچھ چھوڑیں، آپ تہجد شروع کریں، تہجد میں اللہ سے رو کر دعا کریں، اپنی تکلیف اللہ تعالیٰ کو بتائیں، اور ڈیلی اس کے ساتھ آپ نے سورہ بقرہ لازمی دن میں ایک بار پڑھنی ہے۔ اور جیسا کہ میں نے انہیں بتایا، انہوں نے وہی عمل شروع کیا، اور وہ خود بتا رہی تھی کہ ہر رات تقریباً، یعنی تہجد کا جو ٹائم ہوتا ہے رات کا، میں اس میں جو ہے وہ سجدے میں رو رو کر دعائیں کرتی تھی، اور میں اللہ تعالیٰ سے بس یہی کہتی تھی کہ میرا جو ٹوٹا ہوا دل ہے اس کو جوڑ دے، میرے دل کو سکون عطا فرما، میری مشکل حل کر دے، اور کسی طرح مجھے میرے شوہر کے پاس باہر بھجوا دے۔ اور پھر الحمدللہ ایسا ہوا کہ آہستہ آہستہ ان کے حالات جو تھے وہ بدلنے شروع ہو گئے۔ سب سے پہلے تو وہ کہتی ہے کہ میں نے تقریباً کوئی 6 دن جب لگاتار جو ہے وہ تہجد پڑھی، تو چھٹے روز میرے ہسبینڈ جو تھی ان کی مجھے کال آ گئی۔ کہتی ہے کہ ان کا لہجہ جو ہے وہ کافی بہتر تھا، وہ بہت اچھے طریقے سے مجھ سے بات کر رہے تھے، اور کہتی ہیں کہ میرے کہے بغیر کچھ دنوں کے اندر اندر انہوں نے ایک دن دوبارہ مجھے کال کی اور کہا کہ میں نے یہاں پر ایک گھر ڈھونڈ لیا ہے، اور اب میں تمہیں اپنے پاس یہاں پر بلانے لگا ہوں۔ اور سبحان اللہ، کچھ ہی عرصے میں وہ اپنے ہسبینڈ کے پاس بھی چلی گئیں، وہاں پر اب وہ ہنسی خوشی اپنے ہسبینڈ کے ساتھ رہ رہی ہیں، ایک اچھی زندگی گزار رہی ہے۔ اللہ ان کو بہت خوشیاں دے، اور دوبارہ انہیں کبھی بھی اس قسم کی تکلیف سے نہ گزارے۔ اب آپ خود سوچیں کہ وہ ہسبینڈ جو ان سے ٹھیک طریقے سے بات تک نہیں کرتے تھے، ٹھیک ہے، اور اتنے بدگمان ہو گئے تھے اپنے جو ہے وہ گھر والوں کی وجہ سے، جو کہ ان کی وائف کے خلاف انہیں کرنے کی کوشش کر رہے تھے، اور پھر کیسے سب کچھ بدل گیا۔ تو یہ سب کچھ کیسے بدلا؟ یہ اللہ تعالیٰ نے بدلا۔ اگر آپ عقل رکھتے ہیں، آپ اس چیز کی شعور رکھتے ہیں، تو یہاں سے آپ کو یہ بات سمجھ آ جانی چاہیے کہ یہ سب تہجد کی وجہ سے ہوا ہے، کیونکہ تہجد ایک ایسی نماز ہے جب آپ ڈائریکٹلی اللہ تعالیٰ سے بات کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ آپ کی بات کو، آپ کی دعا کو بہت قریب ہو کر سنتا ہے۔ اور سورہ بقرہ کی فضیلت کے بارے میں تو آپ سب جانتے ہیں، کیونکہ اس پہ بھی میں نے کافی ویڈیوز بنائی ہوئی ہیں کہ سورہ بقرہ کی کیا فضیلت ہے۔ سو یہ جو کمبینیشن ہے نا تہجد کا اور سورہ بقرہ کا، یہ تقریباً ہر مسئلے کا حل ہے۔ اینڈ اگین میں نے ایک ویڈیو میں کہا تھا کہ اگر یہ کام، یعنی تہجد اور سورہ بقرہ، یہ دو کام آپ اگر رجب میں، شعبان میں یا رمضان کے مہینوں میں کر رہے ہیں، تو یہ بات یاد رکھیے کہ آپ اپنے لیے اتنی آسانیاں پیدا کر رہے ہیں۔ ایک تو ان گنت ثواب ہے، اس کے علاوہ آپ اپنے لیے تمام اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کے دروازے کھول رہے ہیں۔ تقریباً آپ کا ہر مسئلہ، آپ کے رزق کا مسئلہ، آپ کے اوپر آنے والی پریشانیوں کی پرابلم، آپ کی اولاد کا مسئلہ، آپ کی شادی کا مسئلہ، ان دو کاموں سے، تہجد سے اور سورہ بقرہ کی تلاوت سے آلموسٹ حل ہو جاتا ہے۔ اچھا، ابھی بھی بہت سے لوگوں کو یہ نہیں معلوم کہ ہمیں تہجد جو ہے وہ رات کو کس وقت پڑھنی چاہیے۔ زیادہ میسیجز بھی یہ ریسیو ہوتے ہیں کہ تہجد کا بہترین وقت کون سا ہے۔ دیکھیں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو رات کے 3 پہر ہیں نا، یعنی عشاء کے بعد، رات کی درمیانہ حصہ، اور رات کا جو آخری وقت ہے، یعنی آپ یہ سمجھ لیں کہ فجر سے تقریباً کوئی 1 گھنٹہ پہلے، آدھا گھنٹہ پہلے کا جو وقت ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تینوں وقتوں میں تہجد کو پڑھا ہے۔ تو اگر آپ چاہیں تو آپ تہجد کو فجر سے تقریباً 1 گھنٹہ پہلے، آدھا گھنٹہ پہلے، یعنی فجر کی نماز ہونے سے، اذان ہونے سے پہلے، ٹھیک ہے، اذان ہونے سے پہلے آدھا گھنٹہ پہلے یا 1 گھنٹہ پہلے آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اور اگر کسی دن آپ کو یہ لگے کہ آپ نہیں اٹھ پائیں گے، تو آپ چاہے تو آپ عشاء کی نماز کے بعد، یعنی تقریباً عشاء کی نماز کے 2 گھنٹے بعد یا 1 گھنٹے بعد بھی جو تہجد ہے اس کو ادا کر سکتے ہیں۔ یہ کچھ ایسی چیزیں ہیں جو لوگوں کو معلوم نہیں ہیں، تو یہ میں کلیئر کر دینا چاہتی ہوں اس ویڈیو میں۔ اور اس کے علاوہ جو ایک غلط فہمی اور لوگوں کو ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں پتہ نہیں اس کی کتنی زیادہ رکعتیں پڑھنے کی ضرورت ہے۔ آپ صرف 2 رکعت بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ 2 بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ 4 بھی پڑھ سکتے ہیں، 6 پڑھ سکتے ہیں، 8 پڑھ سکتے ہیں، اس کے علاوہ اسے 2 سے ملٹیپلائی کرتے جائیں۔ تو یاد رکھیے کہ 2 رکعتوں کی بھی اتنی ہی فضیلت ہے جتنی 6 کی یا 12 کی یا اس سے زیادہ۔ تو میں ہمیشہ ریکمینڈ کرتی ہوں کہ وہ لوگ جن کے پرابلم سالو نہیں ہو رہے، کسی بڑی مصیبت میں گھرے ہوئے ہیں، آپ تہجد کو اپنی زندگی کا حصہ بنا کر دیکھیں، اور آپ دیکھیں گے کہ کیسے آپ کی زندگی کایا پلٹ جاتی ہے، کتنے پازیٹیو چینجز آتے ہیں، کیسے آپ کے مسائل جو ہیں وہ چٹکیاں بجا کر حل ہو جائیں گے انشاءاللہ۔
اور جلد ہی ہم کیونکہ الحمدللہ رمضان کی آمد ہے، تو ہم رمضان کی سیریز سٹارٹ کرنے والے ہیں، جس میں آپ کو پہلے، دوسرے اور تیسرے عشرے کی دعاؤں کے بارے میں اور عبادات کے بارے میں تفصیل سے بتایا جائے گا. سو اسٹے ٹیونڈ، کیونکہ بہت زیادہ میسیجز ریسیو ہوئے ہیں. یہ میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ بار بار آپ لوگ پوچھ رہے ہیں کہ ہمیں رمضان کے بارے میں بتایا جائے، تو انشاءاللہ ویڈیوز آنے والی ہیں. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. انسٹاگرام پر اور یوٹیوب پہ آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. جزاک اللہ خیر.